बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब वारस। आज यहाँ मैं खड़ा हूँ वारसी सिलसिले की बहुत बड़ी दरगाह हज़रत वाला शान पीर सैयद रहमतुल्लाह गिलानी कादरी चिश्ती वासी रहमतुल्लाह अलैह। आज उनका 17वां उर्स पाक है और उसके दूसरा दिन है और चादर पोशी की तकरीब हुई। अभी थोड़ी देर बाद क़िबला शाह साहब दुआ फरमाएंगे, तमाम अहबाब उसमें शामिल होंगे और दुआ खैर में अपना हिस्सा डालेंगे। अल्लाह ताला सब का आना कबूल मंजूर फरमाए, आमीन। लेके आएंगे सब अकीदत से, अरे फक्र के बादशाह की चादर है, फक्र के बादशाह की चादर है, मुस्तफा की चादर है और ढांप लेगी अयूब आलम को, क्योंकि रहमते दो जहां की चादर है, रहमते दो जहां की चादर है, रहमते दो जहां की चादर है, रहमते दो जहां की चादर है। देवा कलियरो अजमेर से है ये आई, देवा कलियरो अजमेर से है ये आई और ख्वाजाए ख्वाजगा की चादर है। अंदर नहीं गया, कुछ नहीं घूमने में अंदर क्या थी, अंदर नहीं गया, कहना मत। दो बंदे बोलो, दो मुस्तफा की चादर है, दिलबरे मुस्तफा की चादर है, मेरे हामिद पिया चादर है, मेरे हामिद पिया चादर है, ये मेरे पेशवा की चादर है, दिलबरे मुस्तफा की चादर है,
लगाओ आँखों से ये मेरे पेशवा की चादर है, ये मेरे पेशवा की चादर है, ये मेरे पिया की चादर है, मेरे हाने पिया की चादर है, दिल बरे मुस्तफा की चादर है, की चादर है, दिल बरे मुस्तफा की चादर है, दिल बरे मुस्तफा की चादर है, दिल बरे मुस्तफा की चादर है, और रख सर पर लगाओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम। आज 17वां उर्स पाक अलहाज पीर सैयद अबू बकर गिलानी कादरी चिश्ती वारसी रहमतुल्लाह अलैह जड़ावाला। तो आज उसका दूसरा दिन था चादर पोशी का, तो जो वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है आस्थाना आलिया पे। अभी थोड़ी देर के बाद साहब शान साहब पीर सैयद दस्तैन महबूब गिलानी शाह साहब दुआ फरमाएंगे। पूरे काफिले के साथ लाहौर से या तशरीफ़ फरमा हुए हैं, तो सब अपनी आस मुरादी लेके आए। अल्लाह ताला मिला पीर सैयद अबू बकर गिलानी शाह साहब के दर्जात बुलंद फरमाए, और जितने भी ज़ायरीन यहाँ उर्स पाक की तकरीब तशरीफ़ लाए हैं अल्लाह ताला सब की आस मुरादी पूरी फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। पूछा हुजूर 4 से हैं टोकरियाँ ये वाली, अभी और हैं। हाँ जी, इरशाद साहब को बुलाएं और दानियाल बचा। अच्छा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज उर्स का दूसरा दिन हज़ूर सफ़ीर इश्क़ रसूल अलहाज पीर सैयद अबू बकर गिलानी कादरी जीवास तकरीब रहमतुल्लाह अलैह आपका उर्स पाक है। 17वां उर्स पाक जड़ावाला शरीफ में और से काफ़िला जिसकी क़यादत पीर सैयद हुसैन महबूब गिलानी शाह ने फरमाई है, यहाँ पहुँचे हैं और सब ने मुराजात हाजात पेश की हैं। एक कलाम जो क़िबला सैयद महबूब गिलानी शाह की बारगाह में मैंने बारहा पढ़ा, आज उसके चंद अशार मैंने आपके इस बातों की नज़र करने हैं। अभी तक आपने मेरे व्लॉग को ये शेयर नहीं सुने हैं। दुआ है अल्लाह ताला मेरा पढ़ना आपका सुनना आपकी बारगाह को कबूल फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बिछा है दामने दिल नूर इल्म यज़ल के लिए, ये नक़्द जान है शहनशाह बदल के लिए। और पढ़ो दुरूद पढ़ो और बेशुमारी पढ़ो, यही वजीफा है सब मुश्किलों के हल के लिए। और तमाम दायरे कौनैन के हुए पैदा मेरे हुजूर की जुल्फों के बल के लिए। सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम व अलैका यरजुस्सलाम हय्यना रब्बना बिस्सलाम वदखिलना दारुस्सलाम तबारक रब्बना व तआलैत या अल जलाल वल इकराम। अल्लाह पाक दुआ है जो भी ज़िक्र अस्कार किया गया, कलमा कलाम पढ़ा गया और सलाम पढ़ा गया, अल्लाह पाक सबको तेरी बारगाह में तोहफ़तन हदियतन नजरानतन खुलूस के साथ, चाहत के साथ, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ पेश करते हैं। कबूल व मंजूर फरमा। अल्लाह पाक इस सब का साथ हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में तोहफ़तन हदियतन नजरानतन खुलूस के साथ, चाहत के साथ, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ पेश करते हैं। कबूल व मंजूर फरमा।
سب کا ثواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک جتنے انبیاء کرام، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، بزرگان دین، غوث، کتب ابدال آئے ان کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اس سب کا ثواب شہدائے بدر، شہدائے احد اور خصوصاً بالخصوص شہدائے کربلا کی خدمت اقدس میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اس سب کا ثواب حضور غوث پاک، داتا گنج بخش علی حجویری، خواجہ غریب نواز، بابا فرید الدین مسعود گنج شکر و وارث پاک کی خدمت اقدس میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ پاک اس دنیا میں جس کے لیے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں، اس کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ پاک دعا ہے اس کا ثواب میرے دادا، دادی، نانا، نانی، ماموں، پھپھو اور تایا جی کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ خصوصاً بالخصوص اس کا ثواب میرے والد گرامی الحاج پیر سید محبوب الحسن گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ پاک اس سب کا ثواب حاجی پرویز صاحب، کھوکھر صاحب، ایاز صاحب، شیخ خالد جاوید صاحب، جاوید حجویری صاحب، یاسر بھائی، شبیر بھائی، میاں خلیل صاحب اور ایوب بھائی، اللہ پاک دعا ہے فیصل بھائی کی والدہ ان کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ شان بھائی کے والد صاحب، اللہ پاک طاہر بھائی کے والد صاحب، ظفر صاحب اور منور صاحب ان کی خدمت میں بھی پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ والدین میں سے یا کوئی عزیز و اقارب میں اس کا وفات پا گیا تو اس کی خدمت میں اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ پاک دعا ہے جس نے دعاؤں کے لیے کہا، کہنا تھا نہیں کہہ سکے، ان سب کی دعاؤں کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار نصیب فرما، جو بے گھر ہیں ان کو اپنا گھر نصیب فرما، جو مسافر ہے خیر و عافیت سے منزل مقصود تک پہنچا، جن بچوں اور بچیوں کی شادیاں نہیں ان کے لیے نیک اچھے اسباب پیدا فرما، جن کی شادیاں ہوگی اپنے گھروں میں خوشیاں نصیب فرما۔ اللہ پاک دعا ہے جنہوں نے آنا تھا نہیں آ سکے، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، جنہوں نے کہنا تھا نہیں کہہ سکے، ان سب کی دعاؤں کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ ہمارے دلوں میں اپنا خوف پیدا فرما، اپنی خشیت عطا فرما، اپنی محبت عطا فرما، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ پاک دعا ہے شان بھائی کے لیے، ان کے اہل خانہ کے لیے، عظیم کے لیے، ان کے اہل خانہ کے لیے، رضوان بھائی ان کے اہل خانہ کے لیے، صداقت شاہ صاحب ان کے اہل خانہ کے لیے، منصوب شاہ صاحب ان کے اہل خانہ کے لیے کروڑوں برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرما، ان کے گھر کی، جان کی، مال کی، عزت کی حفاظت فرما۔ زوہا کے لیے بھی دعا ہے اللہ پاک، روحا کے لیے بھی، آیتل کے لیے، بچوں کے لیے ان کی بھی خیر فرما، کہ نیک نصیب فرما، عمر میں، علم میں، عقل میں اضافہ عطا فرما۔ مقصود بھائی کے لیے بھی دعا ہے، راجہ بھائی کے لیے بھی دعا ہے، شوکت بھائی کے لیے بھی دعا ہے، فیصل آباد سے آئے ہیں بھائی ان کے لیے بھی دعا ہے، ممتاز کے لیے بھی دعا ہے، سعید بھائی کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے بھی دعا ہے، ان کی بھی خیر فرما۔ نصیب بھائی کے اہل خانہ کی خیر فرما، علی کے اہل خانہ کی خیر فرما، ان پہ اپنا کرم اور فضل فرما۔ سعید بھائی کو بھی والدہ کو صحت عافیت والی زندگی عطا فرما، ان کا سایہ صحت عافیت کے ساتھ ہمارے سروں پہ قائم و دائم فرما۔ تائی جان کو بھی صحت عافیت والی زندگی عطا فرما، پھپھو کو بھی صحت عافیت والی زندگی عطا فرما۔ امثال بھائی کے لیے بھی دعا ہے اور ان کے اہل خانہ کے لیے بھی، ان کی بھی خیر فرما۔ فالو بھائی ان کے لیے اور ان کے اہل خانہ کے لیے بھی دعا ہے، خیر فرما۔ اللہ پاک مناس انکل لوگوں کے لیے، جاوید بٹ جو ہے بھائی، محسن بھائی، ان سب کے لیے، وقار ہے اللہ پاک ان سب کے لیے، سکلین لوگ ہیں ان سب کے لیے دعا ہے، سب کی خیر فرما۔ اللہ پاک جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا، سب لوگوں کا نام لینا مشکل ہے، افتخار بھائی بھی ہیں، فیصل بھائی بھی ہیں، اللہ پاک خادم بھائی بھی ہیں، ان سب کے لیے دعا ہے، سب کی خیر فرما۔ کاشف بھائی بھی ہیں، ان کی بھی خیر فرما۔ سب لوگوں کا نام لینا مشکل ہے، سب کی دعاؤں کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ یا وارث حق وارث، یا حق وارث، حق وارث، حق وارث، حق وارث۔ ٹائم کیا ہوا ابھی؟ ٹائم آ جائیں جی باہر ہے۔